ऐसे में साहब पिंडी आने की वजह नहीं बनती, उन्होंने बड़ा क्लियर कर दिया, यानी एक बार फिर वो एस्टेब्लिश ये कर रहे हैं कि फौज जो है वो किसी किस्म की सियासत में उनकी दखलंदाजी नहीं है, इसलिए पिंडी आने की जरूरत नहीं है, ना कोई नई गवर्नमेंट बनाने में, ना मौजूदा को हटाने में। क्या कहें? ये तो बहुत अच्छा बयान है कि पिंडी अगर वो आते हैं तो आए, उनको चाय पिलाएंगे, लेकिन ये जो मौजूदा मिलिट्री लीडरशिप है, इन्होंने हर मामले पे हुकूमत के सामने और पार्लियामेंट के सामने और सियासी क़यादत के सामने खुद को सरेंडर किया है। ये जनरल बाजवा है जो पार्लियामेंट में आके उन्होंने अपने आप को जवाब दे, उनके हर किस्म के क्वेश्चंस फेस किए हैं और चल के गए हैं। ठीक है, जो एक वो तासुर है कि जी वो पिंडी में और पार्लियामेंट में बहुत गैप है, फासला है, उन्होंने वो हर किस्म के जो तासुर है, गलत तासुर खत्म करने की कोशिश की है कम से कम इस मौजूदा लीडरशिप ने। अब जहां तक ये है कि जी फौज, सियासतदान अगर इल्जाम लगाते हैं फौज पे कि जी ये सियासत में है, तो एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि जी ये ठीक है कि वो उनका सियासत में रोल है, तो वो रोल कौन बनाता है? अब जुबैर साहब अगर रिक्वेस्ट करेंगे आर्मी चीफ से मिलने की, बिल्कुल सही, या तो जुबैर साहब कहें कि जी मुझे कॉल आई थी GHQ से कि जी आप मिलने आए, नहीं, रिक्वेस्ट तो इधर से गई ना कि जी हम मिलना चाहते हैं, और उधर से एक बहुत अच्छा वाइड जेस्चर है कि जी आप आए, मिलते हैं, क्योंकि फौज एटलीस्ट हमारे मुल्क का इदारा ही है ना, और हुकूमत का ज़ैली इदारा जैसे वो कह रहे हैं। बिल्कुल सही। इसी तरह जब वो पूरी लीडरशिप अगर उसको हुकूमत रिक्वेस्ट करती है कि जी आप हमें फैसिलिटेट करें, या गिलगित बल्तिस्तान में उसको जो सूबा बनाने की बात हो रही है, तो उस पर एक डायलॉग होना चाहिए, और फौज उन सियासी लीडरशिप को इनवाइट करती है और एक डायलॉग होता है, और स्ट्रेटेजिक ब्रीफिंग भी फौज ही कर सकती है। ब्रीफिंग दी और उनसे राय ली, इम्पोज नहीं की। सही। तो ये डिस्कशन, डायलॉग और पार्लियामेंट के सामने सरेंडर करना, ये बहुत अच्छे जेस्चर हैं, इनको अप्रिशिएट करना चाहिए। अब अगर सियासी मुखालफत में आके जब आप देखते हैं कि हुकूमत को चोट लगाने के लिए हमारे पास एक ज्यादा हथियार ये है कि हम फौज को इन्वॉल्व करें या फौज का नाम यानी कि इनडायरेक्टली लें, तो उससे मुल्क को गैर जिम्मेदाराना रवैया, बहुत ज्यादा गैर जिम्मेदाराना है, और ये गैर सियासी रवैया है। अगर इन्होंने एहतसाब इस इशू में करना है तो सियासतदानों को अपना एहतसाब करना चाहिए। अभी नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया था कि जी हम आइंदा किसी फौज से ना बात नहीं करेंगे। अगले दिन बयान आया कि नहीं, बात कर सकते हैं, रहनुमा मिल सकते हैं, लेकिन मेरी इजाजत के बाद, और उसके बाद फिर उनसे बातचीत होगी। तो इस तरह के बयानात वो अपने जो सियासतदान है उनको अपना ही एहतसाब करना चाहिए, और ना कि बिलावजह फौज को टारगेट करते रहे। बिल्कुल सही। ऐसा नहीं साहब, बात ये कि इस वक्त पाक फौज खासतौर पर सिक्योरिटी इदारों पर जब तनकीद की जाती है, जब भी कोई मुल्क में दहशत गर्दी का वाक़या होता है तो कहा जाता है ये सिक्योरिटी लैप है, जबकि आज DGI-SPR ने बड़ा क्लियरली वाज़ेह किया कि तकरीबन 50% ऐसे सिक्योरिटी खतरात थे जिनको रोका गया, और कराची में अगर बात की जाए तो 95% जो दहशत गर्दी के वाक़यात में कमी आई। तो ये बहुत बड़ा एक, आप नहीं समझते कि उनके लिए अचीवमेंट है सिक्योरिटी इदारों के लिए? नहीं, दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है वो न सिर्फ नेशनल लेवल पे, ये तो इंटरनेशनल लेवल पे एक्नॉलेज की गई है। हमारी जो जंग पे जीत है, और वो तकरीबन कोई दूसरे दुनिया के जो दूसरे ममालिक हैं इस वक्त दहशत गर्दी का शिकार है, वो भी पाकिस्तान की गवर्नमेंट से या फौज से एक एडवाइस लेते हैं, या केस स्टडी के तौर पे इसको लिया जाता है पाकिस्तान का केस। और कराची है, जैसे कराची की उन्होंने एग्जांपल दी, तो उसमें ये पैरामिलिट्री फोर्सेस थी, साथ सिविलियन गवर्नमेंट की जो है कोशिश भी थी। तो जब ये इस तरह की ब्रीफिंग हो रही हो तो होना ये चाहिए कि साथ कोई सिविलियन जो है ऑफिशियल्स या रिप्रेजेंटेटिव्स वो भी होने चाहिए, उनका भी इसमें कुछ रोल है, तो उनको भी एक्नॉलेज करना चाहिए। तो इससे ज़रा जो सिविलियन गवर्नमेंट या मिलिट्री के दरमियान बहुत अच्छी कोलैबोरेशन है,
تو وہ مزید اگر ایسی پریس بریفنگز میں ان کو بھی بلا کے ساتھ ان کی بھی انپوٹ میڈیا کے سامنے پیش کر دی جائے تو وہ ایک بہت اچھا جیسچر جائے گا. ایسے کہ بات یہ ہے کہ جس قسم کے الزامات یا تحفظات کا اظہار کیا جاتا رہا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ، بات یہ اگر تو ایٹ دا ایج آف الیکشن کمپین فوری بعد الیکشن ہے اور خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ کہیں مینوپولیٹ نہ ہو جائیں، کہیں کوئی ادارہ اپنا رول ادا نہ کر دے، پھر تو یہ باتیں سمجھ آتی تھی. الیکشن ہو چکے، حکومت کو 2.5 سال ہو چکے، اب اس قسم کی باتوں کا بار بار ریوائز کرنا اور پھر جو فوج ہے وہ مسلسل ایک ڈسٹینسنگ پروف کر رہی ہے اپنی پولیٹیکل میٹرز سے، اور پی ڈی ایم ایکسپوز ہو رہی ہے، اور پی ڈی ایم جو بیانیہ اٹھا رہی ہے وہی EU ڈس انفو لیب میں جو ملوث ویب سائٹس ہیں ان پہ بھی یہی بیانیہ دہرایا جا رہا ہے، پھر انڈین میڈیا اس بیانیہ کو اٹھا رہا ہے. تو کیا پی ڈی ایم کہاں کھڑی ہے اگر مورلی دیکھا جائے؟ مورلی تو پی ڈی ایم ایک پولیٹیکلی کریکٹ سائڈ پہ کھڑی ہے. انہوں نے حکومت کو 2.5 سال دیے اور اس 2.5 سال میں انہوں نے اس حکومت کا پورا جبر، نیب کی وہ کاروائیاں اور میڈیا کمپینز، کیسز، کیا کچھ نہیں انہوں نے برداشت کیا. 2.5 سال تو چپ کر کے وہ بیٹھے رہے نا. اب ان 2.5 سالوں میں حکومت نے کیا کیا؟ آپ نے جو باتیں ابھی کی کہ انہوں نے الیکشن کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کا وہ عمران خان کا نعرہ تھا اس کو نہیں ٹھیک کیا. سینٹ کی بات شروع میں کرتے تھے کہ جی سینٹ کے الیکشن کو ہم ٹھیک کریں گے، وہ نہیں ٹھیک کیے. اکانومی کو آ کے بہت ہی اس کا بیڑا گار کر دیا. لیکن وہ ہدف تنقید نہیں ہے. نہیں، وہ پی ڈی ایم دیکھیں، پی ڈی ایم اس وقت پی ڈی ایم بھی نہیں تھی، ساری پارٹیز علیحدہ علیحدہ تھی اور وہ اپنے کیا نام ہے لائف سیونگ کی جنگ لڑ رہی تھی کہ وہ سب کے اوپر کیسز تھے اور سارے لوگ، کوئی جیلوں میں پڑا ہوا تھا، کوئی کیسز کورٹ میں جا رہے تھے. وہ 2.5 سال تک تو انہوں نے یعنی کہ حکومت کے پاس بالکل فری رین تھی، کوئی اس کو روک ٹوک کچھ بھی نہیں تھا. اس کے بعد اب پبلک بھی یعنی کہ شروع میں جب پی ڈی ایم آئی ہے، پی ڈی ایم بنی ہے، اور پی ڈی ایم کے اب شروع کے جلسے دیکھیں گوجرانوالا سے جب انہوں نے سٹارٹ کیا تو اس میں میسو سپورٹ تھی پبلک کی، یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی. اس کے بعد وہ کوئٹہ گئے، کراچی گئے. سر اس وقت شاید پبلک کو یہ لگا کہ ہمارے ایشوز اٹھائے جائیں گے، اور جب انہوں نے پوری کمپین میں دیکھا کہ ان کے ایشوز کہیں اور ہیں پھر شاید وہ پذیرائی نہیں ملتی. پینٹ اپ فیلنگ ہوتی ہے پبلک کی کہ یہ ہماری بات ہی کریں گے، اور کچھ ہو بھی جاتی ہیں. کچھ زیادہ تر وہ اپنے جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے اس کی پی ڈی ایم بات کرتی ہے. ہو سکتا ہے کہ ماسز میں یہ بات آ رہی ہو کہ پی ڈی ایم ہمیں صحیح ریپرزینٹ نہیں کر رہی، اور اس وجہ سے شاید وہ لاہور کے جلسے کے بعد میرا خیال ہے کہ پی ڈی ایم کو رک جانا چاہیے تھا، تھوڑا سا گیپ دیتے اپنی اسٹریٹجی کو. کوئی ان کے پاس ہوگا پلان بی سی جس طرح وہ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد تھوڑا سا گیپ دے کے اور وہ پھر اپنے ایک نئے جذبے کے ساتھ انہیں آنا چاہیے. ان کو تھوڑا رکنا چاہیے. لیکن حکومت جو ہے نا، حکومت اس سارے عرصے میں لوزنگ اینڈ پہ کھڑی رہی ہے. اگر ٹرانسپیرنسی اس طرح آتی ہے تو اس پہ اپوزیشن کو کیا اعتراض ہے؟ ان کو تو فائدہ ہونا چاہیے. ٹرانسپیرنسی نہیں ہے یہ. ایک پہلی بات تو لیک آف کانفیڈینس ہے اپنے ایم پی ایز اور اس پہ. دوسری بات یہ قانون اور کانسٹیٹیوشن کی جو روح ہے جس میں جو پرائم منسٹر کا جو الیکشن ہوتا ہے یا چیف منسٹر کے الیکشن ہوتے ہیں، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، چیئرمین سینٹ، وہ سارے اسی طرح سیکرٹ بیلٹ سے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یا تو پھر یوں کر دیں کہ یہ جی پیپلز پارٹی کی اتنی ایم پی ایز ہیں اور بلاول بھٹو صاحب جن کو نامینیٹ کریں گے وہ بس سینیٹ الیکٹ ہو گئے، پھر وہ الیکشن ہی نہیں ہوگا. وہ تو ہو جائے گا نا، اسپیشل سیٹس ہوتی ہیں، ریزرو سیٹس جیسے ہوتی ہیں. تو سینیٹ کا پھر الیکشن تو نہ ہوا. ہاں، سینیٹ ایک ادارہ ہے، سینیٹ ایک اپر ہاؤس ہے، اور اس میں الیکشن کا مطلب الیکشن ہے، سلیکشن. جیسے فریڈم بھی رہنی چاہیے. ایم پی ایس پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے، ان کے ضمیر کی آواز. ٹھیک، الیکشن تو ایلوکیشن میں بدل جائے. سر آپ کا کیا موقف ہے اس میں؟ دیکھیں یہ شہزاد اکبر صاحب، اب دیکھیں اب ہم ان کو ان کو ایڈریس کر رہے ہیں جی مشیر داخلہ. پہلے تھے یہ ایسٹ ریکوری یونٹ، ادھر کوئی ان کی پرفارمنس نہیں ہے.
اب یہ آگے ہوم منسٹری میں ان کے ساتھ ان کو وہی جو کہہ رہے ہیں کہ انگیج رکھنا ہے اور اپنی ایک جاب کو وہ کرنا ہے. اب انہوں نے جو اسحاق ڈار کی بات کی کہ اطلاعات ہیں، بھائی برطانیہ میں ایکسیس ٹو انفارمیشن کا قانون موجود ہے. آپ ہوم ڈپارٹمنٹ کو ایک ایپلیکیشن دے، وہ آپ کو فوراً اس کے بارے میں انفارمیشن دے دیں گے. آپ ادھر بیٹھ کے وہ جرنلسٹ کے سامنے اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، ہاں جی مفروض ہے، اور اپنے آپ کو وہ مشکوک بناتے رہتے ہیں.